بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ونر اور لوزر ٹیم میں شامل زازائی اور ریلے روسو نے سچ مانو پاکستانیوں کے دل جیتے اور جاتے جاتے انہوں نے پاکستانیوں کو ابدیدہ کر دیا. آج کے زیر نظر ویڈیو میں آپ بھائیوں کو اسی بارے میں بتائیں گے, مگر مزید تفصیلات کی طرف بڑھنے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ سیکشن میں آپ بھائی زازائی اور ریلے روسو کے لیے کوئی بہترین جملہ ضرور لکھے, کیونکہ انہوں نے پاکستان سپر لیگ کو آباد کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. عام طور پر سوشل میڈیا کچھ صارفین اپنے آپ کو افغانی یا پاکستانی ظاہر کرتے ہیں اور وہ پروپیگنڈا شروع کر دیتے ہیں کہ انڈین اور افغانی بھائی بھائی. تو میں آپ بھائیوں کو بتاتا چلوں کہ انڈیا اور افغانی کبھی بھائی نہیں ہو سکتے. اگر بھائی ہے تو وہ پاکستانی اور افغانی آپس میں بھائی بھائی ہے, جس کی مثال زازائی واضح نظر آتا ہے. کیونکہ زازائی نے جس طرح پاکستان سپر لیگ کی تعریف کی اور کہا کہ پاکستانی لوگ اور پاکستان سپر لیگ ایک بہترین لیگ ہے, اور ان کی خواہش تھی کہ وہ پاکستان سپر لیگ میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پشاور زلمی کو چیمپئن بنائے, مگر بدقسمتی سے وہ ایسا کرنے میں ناکام رہے. جن کی تصویر آپ بھائیوں کو نظر آ رہی ہے کس طرح زازائی ابدیدہ ہے اور رو رہے ہیں. وہ کس کے لیے رو رہے ہیں؟ وہ اپنی ٹیم پشاور زلمی پاکستان اور اپنے پختون بھائیوں کے لیے رو رہا ہے, اور اس سے بڑا تماچا مخالفین کے منہ پر اور کوئی ہو نہیں سکتا. زازائی نے جاتے جاتے پاکستانیوں کے لیے پیغام جاری کیا کہ میں دوبارہ سے پاکستان سپر لیگ میں آتا رہوں گا, آپ مجھے اسی طرح سپورٹ کرتے رہے. اور اگر سچ کہا جائے تو واقعی میں زازائی کے اب پاکستان میں لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں فین بن چکے ہیں, اور وہ بھی چاہتے ہیں کہ اب افغانی بھائی پاکستان سپر لیگ کا حصہ بنتے رہے اور جو غلط فہمیاں ان دونوں بھائیوں کے مابین ہیں وہ دور ہوتی رہے. جبکہ دوسری جانب ریلے روسو نے بھی پاکستانیوں کو ابدیدہ کیا, کیونکہ پاکستان سپر لیگ میں جب ملتان سلطان نے فائنل جیتا تو اس دوران ریلے روسو کا یہ ڈانس واضح نظر آتا ہے کس طرح وہ اپنی خوشی کا اظہار کر رہے ہیں, کس لیے؟ صرف پاکستانیوں اور اپنی ٹیم ملتان سلطان کے لیے. اور انہوں نے بھی دنیا کے نام ایک پیغام جاری کیا کہ اگر پاکستانیوں کے ساتھ آپ ایک دن گزارو گے تو آپ پھر وہ دن آپ بھول نہیں سکتے, اور پاکستانیوں کی محبت آپ کے دل میں ہمیشہ سے رہے گی. امید ہے دوستو کہ زازائی اور ریلے روسو کے یہ اقدام آپ بھائیوں کو بھی پسند آئی ہوگی. ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.